जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर और हम हैं नुसरत जावेद के साथ मौजूद। नुसरत साहब, मैंने महसूस किया है कुछ महीनों में जब से मैं आपके ज़ेरे साया आया हूं, ज़ेरे आताब आया हूं, कि आप मुझे दबाव में लाने की भरपूर कोशिश करते हैं। और आपकी मुझे लगता है कि शायद स्क्रीन की मजबूरी भी हो सकती है ना, आप तो टीवी को बड़ा तरीके से चलते हैं अदब आदाब के साथ। लेकिन हकीकत यह है कि जिन खदशात का जिक्र आप कर रहे होते हैं बाज़-औक़ात, और वो खदशात खास तौर पर बात करो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से, और जब मैं उन खदशात को एनालाइज करता हूं और फिर मैं नवाज शरीफ साहब का कुछ बयानात को सामने रखता हूं, तो फिर मेरी अकल मुझे कहती है कि यार अदनान हैदर तो बिल्कुल ठीक सोच रहा है। वो क्या सोच रहा है? वो ये सोच रहा हूं कि आपकी जो सहाफत है वो नवाज शरीफ की सियासत के साथ यूं नत्थी है। ओह माय गॉड, अच्छा अल्लाह भला करे आपका। वो कैसे हो गया? ये सानिया कैसे हो गया? ओए अभी कल ही मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार के शो में गया था भाई मेरे, मैंने कुछ बातें की। अभी वो पीएमएलएन ने भी शुरू किया है ना, वे तहरीक इंसाफ की तरह ट्रोलिंग। क्या इज्जत अफजाई हुई, मुद्दा सटिया गया और ये वो वगैरह वगैरह। अच्छा खैर, उन्होंने एक एंगल देखा ना, एक एंगल ये भी है जो मैं आज उनको दिखाऊंगा। तो मैं तो सबूतों से बात करता हूँ। जरा मैंने आपके कुछ क्लिप्स निकाले, टाइम की कमी थी, नहीं तो जो क्लिप मैं सुनाने लगूं इस तरह के कुछ 200 क्लिप्स में निकाल सकता हूँ। अच्छा, सुनाए जी, मेहरबानी कम ही रही है। अच्छा, जो मैंने चंद क्लिप्स निकाले हैं नुसरत जावेद साहब के। असद साहब सुनाएं। अच्छा जी, एक तो ये मैंने आपको बता दें, आपका ही है ना, आप ही बोले हैं जी। जुमेरात के दिन क्या हो गया भाई? क्या गुनाह का? सुनाएं जी, नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा है, आपके खदशात और कायदे मोहतरम नवाज शरीफ साहब की दुआइयां। तो एक जिस्म दो जान, या दो जान ओ एक भाई मेरे खुदा का वास्ता है, डोंट ट्राई टू इम्प्लीकेट थिंग्स विच आर नॉट ट्रू। तुम एक्चुअली अपनी तई ये कह रहे हो कि मुझे पहले मियाँ साहब कान में बता देते हैं कि मैं परसों है कहना ही है, तो मैं आपके साथ बैठ के अपनी तरफ से गैर जानिबदाराना तबसरा राय कर रहा होता हूँ। बाबू, मैंने 1975 से सिवाय सहाफत के कुछ नहीं किया। सर बिल्कुल सही कह रहे होंगे, वो मेरे साथ बैठे हुए आपका, मैंने कहा ना मैं 200 ऐसे क्लिप सुना सकता हूं आपको, या तो मुझे चैलेंज करें ना, जैसे मैंने सबूतों के साथ बात की है। भाई साहब, बात यह है कि मैं 1975 से सिवाय सहाफत के कुछ नहीं कर रहा हूँ, जात का रिपोर्टर रहा हूँ। मियाँ साहब पहली मरतबा वजीर आजम बनकर इस शहर में तशरीफ लाए 1990। अगर आप सहाफी हैं, अगर आप रिपोर्टर हैं, तो आपके लिए किसी भी सियासतदान का बतौर मुशाहिदा बिल आखिर आपको ये बता देता है कि इनका रवैया क्या होगा, वो प्रिडिक्टेबल हो जाता है। और मेरा अपना ख्याल, जो मैं बार बार इसरार किए चले जा रहा हूं, कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अपने भाई की तमाम तर कोशिशों और अपनी जमात की तमाम तर मिन्नतों और फरियादों के बावजूद अपने कैरियर के आखिरी हिस्से में एक मुंतखब अनवारुल हक काकड़ नहीं हो सकते, ना होना चाहेंगे, और उनको वो बनाने की कोशिश हो रही है और वो अब उससे भाग रहे हैं। इतनी सी बात। नहीं, देखिए मैं आप जितना तजर्बाकार और काया नहीं हूं, अच्छा। लेकिन मैं इतना बेवकूफ नहीं होना हूं, भी जो है गुनाह हो गया। मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं जितना आप समझ के ये तज्जिया मेरे सामने रखते हैं। अरे नवाज शरीफ इतना भोला नहीं है कि वो इस तरह की गुफ्तगू को सामने रखते हुए कहे। मैं तो यही कह रहा हूं तुम्हें कि नवाज शरीफ हरगिज भोले नहीं है। वो हमारे वो कहा जाता है पंजाबी में, भोली थे पर एडी भी नहीं, लेकिन किस्मत की देवी मेहरबान है। ओए वो कैसे? सर वो ये है कि देखें, अब आपने, अब ये भी आपका बड़ा वो कहते हैं ट्रोल्स में आप बड़े पॉपुलर हुए, आजकल आप भी स्टार हैं हमारे सोशल मीडिया। गालियां जो पड़ रही हैं पीएमएलएन वालों से, गालियां पड़ रही हैं, मतलब कोई बंदा इतनी वैल्यू कर रहा है कि आपको गाली दे रहा है, ये भी उसकी मेहरबानी। अच्छा, हाँ, आपने कहा कि वो खाइन है और पता नहीं क्या उस पर। मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट ने उनको झूठा और खाइन ठहरा कर ताहयात नाअहल कर दिया था। अब अगर ये नाअहली की मुद्दत 5 साल भी कर दी गई इलेक्शन एक्ट के तहत तरमीम के तो ताहयात उन पर यह ताना तो रहा, इम्प्लिसिटली ये होगा कि हाँ जी उनको जो कहा गया था वो वही थे और सजा उसकी 5 साल थी। अल्लाह भला करे आपका, जो आपका ये भी खदशा था वो भी जाहिल हो चुका है अब। कैसे? आमिर साहब साथ हैं, जरा वो बताएंगे। अरे ठीक है, वो आज जो सुप्रीम कोर्ट में डेवलप, ताकि मेरा थैंक यू वेरी मच आमिर भाई, थैंक मच। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर। अच्छा ब्रदर, सबसे पहले ये बात बताइए कि सुप्रीम कोर्ट में आज ताहयात नाअहली का मसला जो है
वो किस तरह रूनुमा हुआ, कैसे मंजर आम पड़ा है? नुसरत साहब थैंक यू। केस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मीर बादशाह कैसरानी की ताहयात नाअहली का, जो जाली डिग्री केस में नाअहल हुए थे, और इस मुकदमे की जब समाअत हो रही थी तो जो उनके मुखालिफ थे उन्होंने ये कहा कि उनकी जो नाअहली है वो ताहयात होगी। सुप्रीम कोर्ट साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ केस में 62(1)(f के तहत जो नाअहली करार दे चुकी है गलत डिक्लेरेशन के ऊपर, वो ताहयात नाअहली है। इस पर अदालत ने कहा कि शायद उसके बाद कानून तब्दील हो चुका है, इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो चुकी है और उस एक्ट को किसी ने भी चैलेंज नहीं किया। सो अब ये नई सूरत हाल का सामना है कि क्या सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला बरकरार रहेगा, बाला होगा, या फिर जो नया कानून है इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई और सेक्शन 232 को अमेंड किया गया, तो इसके बाद जो नाअहली सिर्फ 5 साल की है ये होगी। नहीं आमिर, लेकिन ये तो फिर रिमार्क्स हो गए ना बाबू। जी मैं अर्ज करता हूं। फिर हुआ ऐसा कि अदालत ने फिर बुलाया एडिशनल अटॉर्नी जनरल को कि इस पे वफाक का क्या मौकफ है। तो वफाक की तरफ से ये बताया गया कि हमारी दानिश के मुताबिक और हमारा ये मौकफ है कि जो नाअहली है वो सिर्फ 5 साल की होगी। ये एक मिनट एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत के रूबरू ये कहा कि हुकूमती मौकफ, यानी कि उसमें निगरान हुकूमत ऑब्वियसली उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना इस वक्त, या वजारत कानून का मौकफ ये होगा। ये भी की बात हो गई ना बाबू, यानी मौजूदा हुकूमत का ये मौकफ है कि नाअहली ताहयात नहीं होती बल्कि मैक्सिमम 5 साल की, सिर्फ 5 साल की होगी इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद। ये जब उन्होंने कहा तो इस पर दो जजेस थे, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अतर मिनल्ला, दोनों की तरफ से अहम रिमार्क्स दिए गए और दोनों की तरफ से ये कहा गया कि यहां पर कत्ल जैसा संगीन जुर्म कर दिया जाए तो क्या नाअहली सिर्फ 5 साल की होगी, या किसी ने कोई इखलाकी जुर्म किया तो नाअहली सिर्फ 3 साल की होगी, और गलत डिक्लेरेशन के ऊपर ताहयात नाअहली कैसे होगी। ये वो सवाल था जिसके ऊपर जो मुखालिफ वकील थे मीर बादशाह कैसरानी के, उन्होंने कहा कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है ताहयात नाअहली वाला वो अपनी जगह पर मौजूद है, उसको तब्दील नहीं किया गया, लिहाजा उसका इतलाक होगा और ताहयात नाअहली होगी। इसी के ऊपर फिर ये रिमार्क्स दिए गए बेंच की तरफ से और ये कहा गया कि ये तो एक नया तनाजा खड़ा हो जाएगा कि तजाद है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, इलेक्शन एक्ट है, दोनों में से कौन जो है वो बाला होगा। इलेक्शन आ रहे हैं और इलेक्शंस में एक नई बहस छिड़ जाएगी और यूं ये मामला पहले रिटर्निंग अफसर के पास जाएगा, फिर ये ट्रिब्यूनल में जाएगा, फिर अदालतों में एक ऐसी लिटिगेशन शुरू हो जाएगी जिससे पूरा इलेक्शन का निजाम रुक सकता है। लिहाजा इस सारी सूरत हाल के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर बाकायदा तौर के ऊपर नोटिस लिया और ये कहा कि हम इस मामले को हल करने के लिए ये मामला जो जजेस की कमेटी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 3 जो सीनियर जजेस होते हैं जो केसेस की फिक्सेशन करते हैं, उस बेंच को उसको भेज रहे हैं कमेटी को, वो इसको जनवरी के महीने में फौरी तौर के ऊपर समाअत के लिए मुकर्रर कर दे। और मीनवाइल ये कहा कि किसी भी तरीके से इलेक्शंस में ताखीर की वजह ये नहीं होना चाहिए। और वैसे जो रिमार्क्स दिए गए जस्टिस अतर मिनल्ला की तरफ से, उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा कि इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 232 में तरमीम के बाद बज़ाहिर नाअहली जो है वो सिर्फ 5 साल की है। एक मिनट आमिर, इसमें एक बात है, अर्ज ये है कि अदनान मेरे भाई जो हैं वो इस फैसले को आज जो हुआ है कि नवाज शरीफ के लिए मौजज़ा है, करिश्मा है कि जी नवाज शरीफ साहब के लिए मोजज़े की सूरत आसानी की राह बन गई। आप जो मुझे कह रहे हो वो ये कह रहा है कि चीफ जस्टिस साहब कुछ इस तरह का रास्ता बना रहे हैं कि इस मामले को इंतखाबी अमल शुरू होने के साथ ही फौरी तौर पर हल कर दिया जाए, कुछ अज खुद नोटिस के अंदाज में। क्या ये बात दुरुस्त है? पहले ये वाली बात यस जी बिल्कुल दुरुस्त आप फरमा रहे हैं। अब बाबू अगर ये है तो चीफ जस्टिस साहब ही का फैसला है कि माजी की तरह चीफ जस्टिस खुद ही अपनी मर्जी का बेंच बना लेते थे हम ख्याल। अब उन्होंने फैसला कर रखा है कि नहीं जी, चीफ जस्टिस साहब के साथ 2 सीनियर मोस्ट जजेस बैठ के तो बेंच बनाएंगे। लेकिन बाबू आज ही सीनियर तरीन अब जो इज्जत माब जज हैं एजाजुल हसन साहब, उन्होंने खत लिख दिया, उन्होंने कहा जी आप तो बेंच फिक्सिंग कर रहे हैं जो इल्जाम माजी में लगता था। तो फिर हम कैसे उम्मीद रखें कि ये मामला भी
اسی طرح چلے گا خیر و نہیں، عافیت آپ سے کسی جیسے اور اللہ- طرف لے گئے نا۔ ارے بھائی وہ وہ خط لکھا گیا، خط ہے اچھا عامر سے اجاز پہلے الحسن پوچھ کا۔ لو، نہیں پہلے پوچھ لو کیا ایسا خط لکھا گیا اور اس میں کیا کہا گیا، پلیز اتنا تو کنفرم کروا لو نا۔ جی نصرت صاحب، بہت ہی کمپلیکیٹڈ سے معاملات چل پڑے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ گزشتہ ہم دیکھ رہے تھے کہ بہت ہم آنگی پائی جا رہی تھی اور یہ تاثر مل رہا تھا کہ شاید سپریم کورٹ میں سب کچھ بہت سیٹ چل رہا ہے، لیکن گزشتہ چند دنوں سے ہی کچھ کمپلیکیشنز شروع ہو گئی تھی، اور جیسے جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف جب سپریم جوڈیشل کونسل نے پروسیڈ کیا تو اس کے بعد سے اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ اور سنا ہے آج کہ پھر- ان کی طرف سے بھی کوئی خط آ رہا ہے میاں، جی سر، جی سر، اور ایک خط ابھی ایک اور چل رہے ہیں ٹکر وغیرہ، کسی خاتون نے بھی لکھ دیا کہ آمنہ کسی- صاحبہ کا خط جی ہے وہ۔ جی انہوں نے بھی خط لکھ دیا ہے وفاقی محتسب تو کو ہم تو پھر ایک حوالے سے دیکھا جائے تو بندیال صاحب کے زمانے میں واپس آ گئے نا، جب خط ہی لکھے جا رہے جی ہیں۔ بالکل بندیال آپ صاحب درست کے فرما رہے زمانے ہیں، واپس یہ نہیں جا رہے تمام وہی ایپیسوڈ ارے بھائی۔ ریپیٹ ہو رہی ہے جو بندیال صاحب کے دور میں چل پڑی تھی کہ پہلے ایک گروپ آف ججز کے بارے میں جس میں ہم خیال بینچز کا ایک پورا ایک بیانیہ تھا اور ایک بات اچھا، چیت کی جا رہی عامر تھی۔ صاحب، یہ جو آپ دونوں نے میرے ٹاپک کو، میرے پوائنٹ کو ہائی جیک کر لیا ہے۔ وہ تمہارے ساتھ ہماری عادتاً- دشمنی ہے عادتاً- کیا یار؟ میں کہیں اور جا رہا ہوں، آپ کہیں اور جا رہے ہیں۔ چلو دیکھیں، میں تو عوام کی بھلائی چاہتا ہوں، میں تو سننے والوں کی سماعتوں میں انفارمیشن دینا چاہتا ہوں۔ عامر بھائی، یہ جو اعجاز الحسن نے خط لکھا ہے اس میں کیا موٹے موٹے 3-4 پوائنٹ ذرا مجھے بتائیں۔ عدنان صاحب، ایک تو ہم تو دشمنی نہیں چاہ رہے، آپ اگر ان کی ہمدردی چاہ رہے ہیں اور ہم میاں، بھی آپ نصرت جاوید صاحب کے ساتھ مل کے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آج تاحیات نااہلی والا معاملہ تھا وہ نواز شریف صاحب کے لیے ایک معجزہ ہے۔ آپ بھی بیچ میں لے آئے۔ بینچ بنے گا تو موزہ ہوئے گا نا یار۔ وہ تو سر بن جائے گا نا، وہ کہڑا نہیں۔ اچھا، اعجاز الحسن کا خط بتا دیں۔ اعجاز الحسن کا خط کے بنیادی نکات بتا دو بھائی۔ جی سر، جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے یہ خط لکھا اور یہ کہا کہ جو یہ کمیٹی جو بینچز کی تشکیل اور کیسز کی فکسیشن کے لیے بنائی گئی تھی، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان اور 2 سینئر ججز تھے، انہوں نے کہا کہ اس کی جو 4تھی اور 5ویں میٹنگ تھی اس کے منٹس ان کے سائن کے بغیر ہی جاری کر دیے گئے، اور 2 چیزیں اس میں طے ہوئی تھی۔ پہلا تو یہ تھا کہ جو فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف اپیلیں ہوں گی وہ 7 رکنی بینچ سنے گا، اور وہ اس کے برعکس بینچ بنا دیا گیا۔ اور دوسرا اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ سینئر موسٹ ججز پر مشتمل ہو گئے تاکہ پک اینڈ چوز کا جو ایک تاثر ہے، یہ جو الزام لگتا ہے وہ نہ ہو۔ لیکن جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ اس کی بھی نفی کی گئی اور مختلف بینچ تشکیل دیا گیا۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کی جو درخواست تھی اس کے لیے بھی یہ طے کیا گیا تھا کہ اس میں بھی سینئر موسٹ ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دیا جائے گا، لیکن معاملہ اس کے برعکس ہوا۔ لہٰذا انہوں نے یہ اعتراض اٹھایا کہ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کمیٹی میں کچھ اور طے ہوا تھا، پہلے ایجنڈا نہیں دیا جا رہا تھا جب عامر کمیٹی۔ میرے بھائی، مختصر الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے۔ جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ بھیا۔ اب میں عدنان حیدر صاحب سے خطاب سنتا ہوں، امید بھرا۔ بہت شکریہ، خطاب نہ سنے۔ آپ مجھے یہ بتائیں، نہیں، آپ نے جو اعجاز الحسن عامر کا سے خط- پوچھ رہے ہیں آپ نا؟ سے پوچھ رہا ہوں۔ اچھا، مجھے پوچھ۔ اعجاز الحسن صاحب کا جو خط ہے وہ آپ نے جوڑ دیا اس کے ساتھ تاحیات وہ نااہلی بھائی والے میرے معاملے بات کے سنو ساتھ۔ میری نا، وہ یہ معجزہ ہے نواز شریف کے لیے۔ معجزہ تو ڈیلیور ہوگا نا۔ معجزہ ڈیلیور ہونا ہے کہ چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ آپ بینچ بنائیں، ٹھیک ہے نا؟ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا۔ سنتے میں ریٹرننگ افسر ہوں، میرے پاس نواز شریف کے پیپر آئے، میں نے کسی کی درخواست پہ اعتراض لگایا، ان کو دیے۔ یہ ریٹرننگ آفیسر کے پاس کب تک جانے ہیں؟ سر اسی 15-20 دنوں میں شروع ہو جائے گا نا کام سر۔ سر 16 دسمبر کے بعد سے یہ پروسیس شروع ہاں ہو جائے گا نا۔ میاں صاحب کے گئے، میں نے اعتراض لگا دیا، ریٹرننگ آفیسر کہے گا کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں زیر بحث ہے، نہیں وہ گئے یہی سمجھا رہے نہیں کہے گا نا، کیونکہ وہ اس کے بعد کہنے کی گنجائش ہی نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تو کہا ہے کہ جنوری میں طے کرو، جنوری میں بینچ لگاؤ۔ تو وہ طے ہوگا، معاملہ تو کورٹ میں ہے نا، ختم ہوگی بات۔ کیسے؟ وہ سپریم کورٹ طے کرے گی نا کہ یہ نااہلی تاحیات ہے، کیونکہ حکومت کا موقف، حکومت سے مراد وزارت مخالفت قانون بھی- ہے۔ اچھا، وزارت ریٹرننگ قانون افسر نے آج کیا؟ کہہ دیا ریٹرننگ کہ افسر ان کی نے- دانست میں یہ معاملہ 5 سال کا ہے۔ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں، آپ نواز شریف صاحب کے ویسے ہی خیر خواہ ہیں جیسے ان کے ٹرولز آئے ہیں آج کل۔ آپ یہ بات آپ کی کھوپڑی میں آنے کو تیار ہی نہیں ہو رہی ہے کہ بابو سپریم کورٹ کا بینچ بنے گا۔ اچھا، اب بینچوں کی تشکیل کے بارے میں جو فارمولا تھا کہ جی 3 رکنی وغیرہ وغیرہ، اس کے بارے میں پہلے ہی اعجاز الحسن صاحب نے، عزت مآب جج صاحب نے جو سینئر موسٹ ہیں، آفٹر
जस्टिस फायज ईसा साहब, उन्होंने कज़िया आज खड़ा कर दिया और इन राइटिंग ले आए हैं। जब तक ये तय नहीं होगा तो मियां साहब का रिटर्निंग फैसला अफसर तो के नहीं होगा। एतराज पर मामला 2 जगहों पे जाएगा। पहले जाएगा सुप्रीम कोर्ट, वहां रजिस्ट्रार कहेगा हाई कि सुप्रीम कोर्ट क्यों जाएगा? सर सुप्रीम कोर्ट से सजा हुई ना सर, कि ताहयात नाअहली की इंटरप्रिटेशन कौन करेगा? अच्छा ठीक, चले वो चला कहेंगे जी मामला सुप्रीम कोर्ट में। तो अब मैं क्या करूं? मैं रिटर्निंग अफसर हूं। सर रिटर्निंग अफसर 2 जगह वजारत कानून से फिर राय लेगा। वजारत कानून ने आज कह दिया कि 5 साल। यही बात मैं कह रहा हूं कि ये मौजज़ा नवाज शरीफ के लिए। भाई जहां नवाज शरीफ जाते हैं हालात उनके साथ, खुदा नवाज रहा है तुम्हें नवाज शरीफ, ये वो है। यही मेरा अपना ख्याल है मामला इतना सादा नहीं है। अगर मामला इतना सादा न होता तो आज ही एक नहीं 2 खतूत और एक खातून का भी आ गया सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के हवाले से। देखो, मुझे तुम हमेशा गलत समझते हो। मुझे यकीन मानो बखुदा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के चौथी बार वजीर आजम बनने पे हरगिज कोई एतराज नहीं है। लेकिन आपने मैं उनके हक्का हूं, पूरे जोर लगा रखा है तज्जियात तो यार मैं और तबसरों का, मैं और साबित करने पे मैं डटे हुए हैं आप। रुकावटों का जिक्र करने पे मजबूर हूं जो अंधी अकीदत में उनके चाहने वाले नहीं देख रहे हैं। ओ बाबू, तारीख है 8 फरवरी सर इलेक्शन की। बाय द वे, अब एहतियात से काम लेना। आज ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने यह भी कह दिया है कि जो शख्स 8 फरवरी के रोज इंतखाबात के इनेकाद के बारे में शकूक व शुबहात फैलाए, तुम्हारे जैसे लोग टीवी पर बैठकर, तो तौहीन अदालत के मुर्तकिब होंगे। मैनू एवं फ्रेम करा दो, मैं तो किया ही नहीं। औकात में रहना, बिल्कुल एहतियात। मैं पहले से औकात हूं। हाँ, तो बाबू मैं अर्ज कर रहा हूं, फर्ज करो ये कजिया जो इज्जत माब एजाजुल हसन साहब ने शुरू किया है ये हल भी हो जाए तो 14-15 जनवरी को ये मामला शुरू होगा। ये तो नहीं ना चट बंगनी पट गया, 10-15-20 दिन की तो होंगी समाज। सर मेरी तरफ मार्च से चला गया, आगे चलो। तो फिर तो पहले को और आएगा ना। क्यों? अच्छा, वो वो भाई पहले एतराज स्टे ऑर्डर लेके कि जब तक फैसला नहीं होता तो मियां साहब को कंटेस्ट करने की इजाजत सर दी जाए। देखें यार तुमने तो पूरा, अच्छा मुझे इल्जाम दे रहे हो, खुद तो तुमने उनका बाकायदा एक वर्क प्लान बनाया हुआ है मियां साहब का। मैं तो जो उनके साथ बीतनी है, जरा लाहौर जा रहे हैं 2-3 दिन, तो वहाँ क्या है वो मॉडल टाउन तो नहीं जा रहे 180? मॉडल टाउन लग गया ही नहीं। मैं Are you sure? 100% श्योर। मैं डिफेंस से बार बार निकलता जो हूँ। यानी मेरे ऊपर जो इल्जाम लगा रहे हो मेरे बाबू, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, देखो ये रियासती मामलात में ना मेरे भाई व्हील्स इनटू व्हील्स होते हैं। रियासत के अंदर ही कुछ कुव्वतें अगर आपको प्रमोट कर रही होती हैं, आपका तहफ़्फ़ुज़ कर रही होती हैं, तो आपकी मुखालफत भी कर रही होती है। मैं बज़िद हूँ कि अभी भी हमारी रियासत, जिसको डीप स्टेट कहते हैं, उसका ज़्यादातर हिस्सा, उसकी ख्वाहिश होगी कि मियाँ साहब चौथी मरतबा वज़ीर आज़म न बने, अपने भाई को किसी तरह करवा। अरे बाबा, जिसके लिए ये महफिल सजाई, जहाज से उतारा, एक और कबूतर हाथ में बिठवाया, एक बहुत बड़ा जलसा कराया, एमक्यूएम को बुलाया, इलेक्टेबल्स को होटल में बुलाया। अरे भाई, मतलब खुदा का नाम है, मतलब उस शख्स के बारे में। अच्छा, और इस पूरे कजिए में मैं और तुम कहीं मैटर नहीं करते हैं जिन कम वक्तों ने जाके वोट डालना है। वो मैटर करते हैं ना। कैसे? वही तो उन्हीं का हमें बताया जाएगा कि जा रहे हो तो बस वोट इधर डालना, वरना जाया हो जाएगा या काउंट नहीं होगा। ये बात होगी? क्या बात कर रहे हो यार को? इतनी सारी अरेंजमेंट्स के बाद आपको अभी भी खतरा है कि बैलेट पेपर पर जो पर्ची होगी, बैलेट बॉक्स में जब जाएगी, वो नवाज शरीफ की नहीं निकलेगी। नहीं, मुझे इस बात पे इतराज यार, इलेक्टेबल्स नवाज शरीफ के साथ, बलोचिस्तान नवाज शरीफ के साथ, सिंध में एमक्यूएम जीडीए नवाज शरीफ के साथ, साउथ पंजाब के इलेक्टेबल्स नवाज शरीफ के साथ। वो भाई केपीके में भी वो एक स्ट्रांग रूट्स बना चुके हैं 5, 6, 10 सीटों पे। अभी भी अब मैं नाम नहीं लेना चाहता, इस्लामाबाद के 3 हल्के हैं ना। हाँ, 3 है। इनमें से एक हल्के से, जहाँ से नवाज शरीफ साहब के उम्मीदवार मुस्तकिल लड़ते थे, वो अपना हल्का बदलना चाह रहे हैं। तो ना ले लो ना। नहीं, उस सारे नु पता, मतलब ऐसे ना ले लेने चाहिए। देखो, जब जो बात मैंने नहीं कर ली, जब मैं नाम लेना होगा लेना। देखो, ये बड़े सेंसिटिव मामलात होते हैं। किसी के साथ हमें एक बात निकलती है, इसका मतलब ये है कि वो कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे हैं ना एक सीट से जहाँ से वो जीतते थे। हेलो, जीतते थे,
وہ کمفرٹیبل محسوس نہیں کر رہے. اس کے مقابلے میں یوں ایک دوسرے کو چیر پھاڑ رہے ہیں تحریک انصاف کے وکلا. کون سی سیٹ کے لیے؟ جو اسد عمر نے چھیڑی ہے, کیونکہ اٹس آلموسٹ لائک اے واک اوور فار. میں اب احتراماً آپ کا بھرم رکھتے ہوئے نام نہیں پوچھتا, لیکن ان کے تو بڑے اسٹرانگ روٹس ہیں اس حلقے میں, وہ کیوں چھوڑیں گے؟ او بھائی آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. اب ایکسپریس یہ اس پہ جاؤ روڈ, دائیں ہاتھ دیکھا کرو, پی ڈبلیو ڈی, بحریہ, ہاؤسنگ سوسائٹی, آگے ڈی ایچ اے 1, ڈی ایچ اے 2, یہ ٹوٹل ملا کے تمہارے ایکسپریس وے میں دائیں ہاتھ کو پتہ ہے کم از کم 1 لاکھ ووٹ ہے. یہ وہ ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز میں ملا لوں اس ملک کی, وہ بنتی ہیں ٹوٹل کو 3%. وہ پاکستان میں پرسنٹ, میں تمہیں ایک حلقے میں بتا رہا ہوں کہ 1 لاکھ ووٹ ٹوٹل. اس ایک حلقے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے نواز شریف کی وزارت عظمیٰ کی کرسی اٹھا کے پھینک دی ہے. یار بھائی تو گراؤنڈ پر بات ہے. میں شروع ہوں بلوچستان سے, آپ آ گئے ہیں پی ڈبلیو ڈی. اچھا, تو آپ کا مسئلہ یہ ہے نا کہ یہ والا فون نہیں دیکھنا, کہنا وہ فون بہت چنگا, بلوچستان تو شروع کرو. وہ بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھو ایک حلقہ, اب تم خود گئے کتنے حلقوں میں جا چکے ہو نا, تم دیکھ رہے ہو کہ اس طرح کا واک اوور نہیں ہے. اس کے باوجود اگر تم یہ بھی نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ بس جی صفایا میں آپ بھیج دے کی گی تھیوری تحریک مان لیتا انصاف, ہوں. تم خود جا کے تم راولپنڈی, تم 6 حلقے کر چکا ہوں, اہم حلقے کر چکا ہوں. پنڈی, بابو آپ گوالمنڈی سے شروع ہوئے, آپ گوالمنڈی سے شروع ہوئے, آپ آخری جب پہنچے ہیں آپ کا پہلا لفظ یہ تھا, نوشہرے سے نکل کے آپ کہہ رہے ہیں, آپ کے بالکل بے ساختہ آپ نے یہ لفظ کہا کہ نصرت صاحب ایسی بھی بات نہیں ہے کہ تحریک انصاف چھا گئی, مقابلہ سخت ہے. یہ کہہ رہے تھے نا, نوشہرہ میں ایسا تھا, آپ نے کہا نا. اچھا, آپ کو کیا میری دشمنی یا دوستی کسی سے؟ یہ آپ کا بے ساختہ آتے ہی وہاں پہ جب آپ 5-6 گھنٹے گزار کے آتے ہو. اس سے ثابت کیا ہوا کہ وہ لوگ جو یہ بات کر کے رہے ہیں کہ جی تحریک انصاف الیکشن ہوئے تھے 2/3 اکثریت لہٰذا الیکشن نہ کراؤ, وہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ بھی کہو نا پھر, اور وہ ڈرا رہے ہیں. اسی لیے آج جسٹس ستر من اللہ صاحب کو کہنا پڑا ہے. ویسے یہ بالکل صحیح ہے. 6 حلقوں میں تو میں نے آبزرو کیا ہے, کلین سوئپ والی کہانی نہیں ہے. نہ یہ ہے کہ نون لیگ نو ووٹ نہیں پہ رہے, مقابلہ ہے اور تحریک انصاف. اور بابو دیٹس واٹ الیکٹرل کنٹیسٹ از, دیٹس واٹ انتخاب از. اس لیے خدا کے لیے 8 فروری کو انتخابات کے لیے تیار رہیے اور افواہوں پہ مت جائیے. اور بریک پہ چلے جائیے. ویلکم بیک. نصرت صاحب, جہاں آپ کے خدشات پاکستان مسلم لیگ نون کو خطرات میں گھیرا ہوا ہے, وہیں آپ کے کچھ خدشات جو پیپلز پارٹی کے بارے میں وہ بھی عملی جامہ پہنتے دکھائی دے رہے ہیں. ہاں بھائی, ظاہر ہے کہ میرا دیکھو جو زندگی میں تجربات اور حوادث نے سکھایا یہ ہے کہ میاں پھونک پھونک کے قدم رکھو. آگئی سمجھ؟ اب جو میں کہنے جا رہا ہوں وہ بڑا وہ اب کچھ اور ہے بھائی. اچھا, وہ بھی کر رہے. وہ کل ایک انٹرویو ہوا ایک ٹی وی چینل پہ, اور وہ تھا راؤ انوار SSP, جس پہ الزام ہے سینکڑوں لوگوں کے قتل کا. انکاؤنٹر اسپیشلسٹ, ان کا انٹرویو تھا, اور وہ آپ کے خدشے کو انڈورس کرتا آ رہا تھا. کون سا خدشہ؟ جو پیپلز پارٹی کے حوالے سے آپ ذرا سن لیجئے کیا لگایا تھا. سنائیں جی اسد صاحب. ایک تو کلپس, تمہاری کلپس سے محبت نے مروا دیا مجھے. جی حضور. جی نہیں, یہ تو نتیجہ بتا دیا نا. اسد وہ سناؤ نا, ایک سسٹم والی بات بھی انہوں نے کی تھی, وہ بھی سناؤ. نتیجہ بھی ٹھیک سنایا تم نے, یہ تو نتائج سنا بتایا نا آپ نے. اس کے گراؤنڈ بھی ہو رہی ہے سر, اس کے گراؤنڈ گراؤنڈ جو بنائے تھے نصرت صاحب نے, وہ سنایا سر. اس خاص محبت کا اظہار, مطلب اس انٹرویو کو آپ نے آف کورس میرے خیال میں سنا ہوگا, نہیں پڑھا ہوگا. میں نے پڑھا ہے, اخباروں میں دیکھا نہیں. اچھا, میرے لیے تو بڑا ایک افسوسناک, مجھے بڑا دکھ ہوا ہے کہ وہ مائیں, وہ بہنیں, وہ بیویاں جن کے سہاگ اس نے اجاڑ دیے. الزام ہے, ہماری عدالتوں نے ثابت کرنا اس ملک کے انصاف کے نظام نے. لیکن وہ آپ کو وہ زمانہ یاد ہے جب ایک بہت سنگین الزام چلا تھا جس پہ ہماری بہت زیادہ ایک کمیونٹی ناراض تھی, تو یہ صاحب سپریم کورٹ آئے تھے اور ان کو اس راستے سے اندر داخل کیا گیا تھا جو ججز کے لیے مختص, اور ان کو وہ پروٹوکول دینے والے کون تھے؟ ثاقب نثار صاحب, چیف جسٹس صاحب. ٹھیک ہے نا. عرض یہ ہے کہ یہی میں جو آپ سے پہلے کہہ رہا تھا, ریاست میں ویلز انٹو ویلز ہوتے ہیں.
یہ جو بات جو ہے میں نے آپ کو اگست میں کہی, آج دسمبر ہے, کہ یار یہ سسٹم کی کوئی بات چل رہی ہے. آئیڈیا یہ بنایا جا رہا ہے کہ جی پیپلز پارٹی کو اب کنٹرول کرو. اب یہ کہ میں نے آپ کو سب سے پہلے اسی پروگرام میں ریویل کیا تھا بشیر میمن صاحب. اب میری ان لوگوں سے صرف ایک درخواست ہے, یہ جو لگام ڈالنے کے لیے کی گیم لگائے بیٹھے ہیں نا یار, آپ کو بیوروکریٹ ہی ملتے ہیں, کوئی ڈھنگ کا سیاستدان ڈھونڈ لو یار. مثلا پہلے بشیر میمن, اب چلو بشیر میمن صاحب نے تو پھر اپنی عزت جو ہے وہ کہ جی عمران کو ڈیفائن کر دیا, انکار کر دیا, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. الزام تو لگایا بھی صحیح لگا. اب یہ صاحب جو ہیں انون ٹارگٹ کلر, اس سے ثابت کیا ہوا؟ اس سے پہلے جو ہے وہ زہر بلوچ ان کے متھے مارے ہوئے تھے. میرے خیال میں آصف زرداری کے قد کو اس سے فرق نہیں پڑتا. بھائی صاحب یہاں میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں. نہیں, میری بات سن لے, میری التجا سن. میں اس میں ایک پوائنٹ لے رہا نا, ایک پھر آپ بولیے گا. ایک شخص ہے جس کو ہم بانی تحریک انصاف کہتے ہیں, اس کے خلاف بھی اسی طرح کتابیں لکھوائی جاتی ہیں. میرے لیے بھی کل کا یہ جو انٹرویو تھا وہ اس کتاب لانچ اور اس کانٹینٹ سے بڑھ کے نہیں تھا. اٹھا کے پھینک دو اس کتاب کو جو چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف لکھائی گئی. میں مذاق نہیں کر رہا آپ سے. انتہائی بھونڈا اور تھرڈ کلاس سٹنٹ تھا چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف. اور جی راون وار کا انٹرویو ہی آپ کو پتہ ہے ٹارگٹ کلر ہی ہے نا سر, کتنے لوگوں کو جانے اس نے لے لی, اور جلاد ٹائپ ایس ایس پی تھا. اس نے بھی زرداری صاحب پہ جو باتیں کی, میرے خیال میں یہ بھی اسی کتاب کی طرح, اس کو بھی اٹھاؤ اور کوڑا کرکٹ میں پھینک دو, اس ڈسٹ بن میں پھینک دو. لیکن میں آپ کے جذبات سے فلی ایگری کرتا ہوں, اور آپ جو اب یہ چیزیں تو منظر عام پر آئی ہیں تو آپ اتنے تیش میں بول رہے ہیں نا. میں تو ٹھنڈے ٹھنڈے طریقے سے آپ کو متنبہ کر رہا تھا, آپ کو فور وارن کر رہا تھا. اب حقیقت آپ کے سامنے کھلی ہے کہ یار یہ بابا ایسے بھی نہیں غلط کر رہا تھا, تو آپ ذرا جذبات میں آ گئے ہیں. میری التجا جو ہے وہ آپ سے میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ یس یو آر رائٹ, لیکن آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ملک میں ایک اربن مڈل کلاس ہے, شہری متوسط طبقے میں بے پناہ جو ہے نفرت اور تعصب ہے اوورآل سیاستدانوں کے بارے میں. ان میں سے کچھ افراد کے ساتھ خاص محبت ہے. اچھا, اب سندھ کی سیاست کے حوالے سے ایک خاص پرسپیکٹو میں پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک اور حوالے سے اس کو دیوار سے لگایا جاتا ہے. اف آئی ایم الاؤڈ ٹو سے, میں کم از کم اتنا ضرور کہوں گا, جس میں ایتھنک لسانی ایک بتعصب بھی ہوتا ہے, اور شہری متوسط طبقے کا تو ویسے ہی ہوندے ہی پڑے ہیں سارے ایک جیسے ہی, ادھر ان چیزوں کا بابو اثر ہوتا ہے, ہوگا آپ کہہ رہے ہیں, ہوتا ہے. لیکن آصف علی زرداری صاحب نہیں, بلکہ پیپلز پارٹی اٹسیلف جو ہے, اس نے اپنے آپ کو اب انتخابی سیاست میں اتنا اٹیون کر لیا ہوا ہے کہ یہ راؤ انوار جیسے کرائے کے قاتلوں کے, یعنی کہ یہ تو بیسیکلی ٹارگٹ کلر ہے نا. میرا اس میں اور عابد باکسر پہ کیا فرق ہے مثال کے طور پر؟ وہ حاجرہ خان میں بھی سر, میں چاہتا میرا تو دل ہی دکھ ہے کہ ہم سیاست کو کس نہج پہ لے آئے ہیں. اور ہم یہ واقعتاً سمجھتے ہیں کہ ایسے افراد جو ہیں وہ لوگوں کی کریڈیبلٹی کر سکتے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جباندرو ٹاؤٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں, اسی لیے ماشاءاللہ جسٹس ثاقب نثار صاحب ویسے لوگوں کی صداقت اور دیانت کے فیصلے کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں راؤ صاحب کو لائیں نا جی, اور راؤ صاحب کہتے تھے, ہاں راؤ صاحب, اور اتنے وہ بدتمیز تھے, مطلب میں خود ادروائز تو ظاہر ہے. اب اسی طرح اب میں کیا بات بتاؤں, یہی ہماری التجا یہ ہوتی ہے. دیکھو ہماری, جب سے میں صحافت میں ہوں ہمیشہ نگہبانوں سے ایک ہی درخواست کی ہے کہ نگہبانوں سیاسی عمل کو سیاسی عمل پہ رہنے دو. اب اس حوالے سے دیکھو, ایک اس میں اب آصف صاحب غلطی کر رہے ہیں. ابھی ان کا جب ہم بات کر رہے ہیں, ہماری بہت ہی محترم دوست, ہماری سینئر ساتھی آسما شیرازی بڑی محنت سے اس مقام تک پہنچی ہیں, ماشاءاللہ انہیں اور زیادہ کرے. انہیں انٹرویو دے رہے ہیں آصف صاحب, اور انہوں نے لگی لپٹی رکھے بغیر اشاروں کے نایوں میں یہ کہہ دیا کہ اگر 8-10 دن انتخابات دائیں بائیں ہو جائیں, he shouldn't have said it. اچھا, اس سے گھبراہٹ کا اظہار ہوتا ہے. اور دوسرا یہ والا پوائنٹ
ٹائم کا یہ پوائنٹ کہنا کہ جی خیبر پختونخوا میں انتخابی فہرستوں کی نظر اس میں ثانی انہوں نے کے اس میں افغانوں کا افغانوں تذکرہ کو کر دیا گیا ہے. جلدی سے راؤ انوار کو زرداری صاحب کے سے ایک منٹ سر راؤ انوار اور زرداری صاحب کا تعلق جوڑا جاتا تھا, درست تھا وہ یا انٹرویو سننے کے بعد ایسے ہی تھا جیسے ان کا عزیر بلوچ سے جوڑا جاتا تھا. اب میں کیا کہوں, ایک بریک لے لیا. اب ابھی بہت تعلق جوڑے گئے. ناظرین ویلکم بیک. جناب علی, بات یہ ہے کہ وقت بہت کم ہے. اگر ہم آج اپنے اس جھنجٹ میں نہ الجھے ہوتے تو میں آج ایک کافی کمپریہنسو جو ہے گفتگو جامع قسم کی تفصیل سے کرنا چاہ رہا تھا. بھارتی سپریم کورٹ کا جو آرٹیکل 370 کے آج جو فیصلہ آیا ہے, ہمارے ہاں اس کو جس انداز میں لیا گیا ہے وہی ہم نے واویلا مچایا ہے, اور جیسے ہم نے اگست 2019 میں مچایا تھا, اور جو مذہب روایت میں اور وعدہ کیا تھا کہ جی ہم نے بڑا ایک کریٹو آئیڈیا سوچا تھا کہ آدھا گھنٹہ باہر کھڑے ہوئے, وہ صرف ایک مرتبہ کیا. ویسے وہ حبیب جالب کا ہے کہ علاج غم نہیں کرتے, فقط تقریر کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج فیصلہ آیا ہے ٹھیک ہے, وہ آلریڈی ایک چیز کو اس پہ یعنی مہر تصدیق انہوں نے ثبت کر دی کہ یہ ٹھیک کر دیا ہے. لیکن اس کا اس وقت آنا عدنان میری دانش میں بہت اہم ہوا ہے. نمبر 1, مودی کو اپریل میں نیکسٹ ایئر دوبارہ الیکشن میں جانا ہے. اب وہ یہ کہے گا کہ صاحب میں نے تو بھارت کو درپیش تمام سیکورٹی مسائل حل کر دیے, کشمیر کا مدعا ختم کر, کشمیر کا مدعا بھی حل ہو گیا, سپریم کورٹ نے بھی کر دیا. اب وہ الیکشن جیتنے کے بعد جو ہے وہ, کیونکہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جی نیکسٹ ایئر سپٹمبر تک, اب 9 مہینے اس کو مل گئے ہیں, 9 مہینے. کبھی آپ ٹھیک ہے ہم نے یہ مان لیا, اچھا لداخ بھی ہم نے علیحدگی بھی تسلیم کر لی, لیکن بھائی وہ جموں اور کشمیر کا سٹیٹس تو بحال کرو نا, صوبائی حکومت والا, اور اس کے لیے ایک منتخب حکومت لاؤ. اب یہ وہ جان بوجھ کر رہے ہیں. یہ جو ہے نا یہ بڑا کڑا وقت ہے. سمجھا نہیں میں کہ اس میں کیا انتخاب میں حصہ لینا ہے وہاں کے لوگوں نے, یا ٹوٹل بائیک آؤٹ کرنا ہے. نہیں تو وہ تو آف کورس وہاں پر ہوگا تو ریاستی الیکشن میں وہ لے لیں گے حصہ, نہیں, پہلے بھی لیتے رہے. پھر کمپلشن یہ ہے کہ ابھی بھی اس طرح کی گاجر ہے کہ اگر تم صوبائی اسمبلی میں الیکشن لو, تمہاری صوبائی اسمبلی تقریب بن جائے تو تم 35A ایک اور بھی ہے نا غیر کشمیری, وہ مین لینڈ انڈیا سے آ کے وہاں جائیدادیں نہیں خرید سکتے. اچھا اصل لطیفہ پتہ ہے کیا ہے, 1925 میں یہ قانون جو ہے یہ مہاراجہ کشمیر نے انٹروڈیوس کروایا تھا. کیوں کروایا تھا کہ لاہور میں آباد کشمیری ہندو یا دوسرے پنڈت انہوں نے جا کے مقبوضہ کشمیری زمینیں خریدنی شروع کر دی تھی ان کو روکنے کے لیے. لطیفہ یہ ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہرحال اس سے ریاست کا ایک تشخص تھا. ریاستی میں الیکشن ہو یہ جائے کہہ رہا ہوں تو کہ 35 اس کے حوالے سے دوسری طرف دیکھو نا, میاں صاحب نے جن کا تم ذکر کر رہے تھے بار بار کہہ رہے تھے کہ میرے ہوتے ہوئے واجپئی آئے, وہ ذکر کرتے ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا. چلو بس تو اب یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پہ کمپریہنسو گفتگو کرنا پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے, نیکسٹ ٹائم اس پہ بات بھی کریں گے. اپنا اللہ حافظ.